کہ آیتیں آیتوں سے ملا کر ان کی یک جا سنا کر رہا ہوں آیتیں آیتوں سے ملا کر ان کی یک جا سنا کر رہا ہوں کہ آیتیں آیتوں سے ملا کر ان کی یک جا سنا کر رہا ہوں کہ آیتیں آیتوں سے ملا کر سنا کر رہا ہوں کہ بات رخ سار کی آ گئی ہے بات رخ سار کی آ گئی ہے بات رخ سار کی آ گئی ہے ودہا ودہا کر رہا ہوں ودہا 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 بات رخ سار کی آ گئی ہے رخسار کی آ گئی ہے ودہا ودہا کر رہا ہوں اور یہ شعر پیش کر کے درودوں کی ڈالی پوری دنیا نے نسبت جگا لی کہ پیش کر کے درودوں کی ڈالی پوری دنیا نے قسمت جگا لی اس لیے چھوڑ کر میں بھی سب کچھ صرف صلی اللہ رخسار کی آ گئی ہے ودہا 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 بات رخسار کی آ گئی ہے ودہا ودہا کر رہا آخری شعر بہت ہی اچھا شعر اس نعت پاک کا آخری شعر حضرت کی تقریر ہوگی اور شاندار تقریر ہوگی اور یہ آخری شعر سماعت کریں اور توجہ ہے آپ خواب میں ہوگا دیدار سرور خواب میں ہوگا دیدار سرور
سو رہا ہوں یہ امید لے کر کہ خواب میں ہوگا دیدار سرور بات رخسار کی آ گئی ہے ودعہ دعا کر رہا ہوں آیتیں آیتوں سے ملا کر ان کی اکیجا سنا کر رہا ہوں